اصغر کو لے کے گود میں کہتی ہے کربلا، یہ وہ علی ہے جس کو کبھی گھر نہیں ملا، غریب مسافر کو سونپ کے کہنے لگے حسین یہ قبر صغیر سے، رکھنا ذرا خیال میرے تشنا کام کا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ ولیہم وحافظم وقائدم وناصرہ ودلیلہم وعینہ حتی تسکنہ ارزکہ توا وتمتعہ فیہا طویلہ برحمتک یا ارحم الراحمین، اللہم صلی علی محمد وعال محمد واجل فرجہم۔ السلام علیکم ریسپیکٹڈ برادرز اینڈ سسٹرز، اٹس می یور ہوسٹ سید انم فاطمہ نقوی فرام بلا ٹی وی یور سلہ ہاؤس اسٹوڈیو۔ مومنین، اٹس دا سکسٹھ محرم مجلس ود یو۔ دیز پروگرامز ڈیورنگ دا ڈیز آف محرم آر مجالس عزا، دیز آر دا اسمبلیز آف مارننگ اوور ابا عبدل الحسن علیہ السلام۔ وی آر ہیئر ٹو کرائی ود یو اوور دا گریف آف سید الشہدا، وی آر ہیئر ٹو شیئر دا پینز آف سیدہ زینب عالیہ اور سیدہ ام کلثوم سلام اللہ علیہا ود یو۔ وی آر ہیئر ٹو ٹیل یو فرام دا پیجز آف دا ہسٹری واٹ ہیز ایگزیکٹلی ہیپنڈ دیر ان دا پلینز آف کربلا، دا کاروان آف پرائڈ فرام مدینہ ٹو کربلا، دا ٹریجڈیز فیسڈ بائی اہل بیت حرم۔ اینڈ وی ہیو بن ٹیلنگ یو ان آر پریویس پروگرامز واٹ ہیپنڈ آن دا تھرڈ محرم، fourth Muharram, fifth Muharram, and we told you the exchange of letters between Umar ibn Saad and Ubaidullah ibn Ziyad, may Allah curse upon them. We saw from the previous programs and majalis that Imam Hussain ibn Ali alayhi salam were never in favor of war, and he did not go there for the war. At every point, at every phase, Mawla Hussain alayhi salam told Hazrat Hur. Then Mawla had a meeting with Umar ibn Saad, who was the commander of the Yazid army, that I'm not here for the war. The people of Kufa, they wrote letters to me. They wrote to me, they had no one to guide them. I came here for the Ummah. I came here for their protection. I came here because they called me. And when he was along with the children and the family, it's a great symbol that he was not at all there to fight. No one goes to a war with the family. It was a great sign. And Mawla said so many times, if the people are now accepting that they wrote letters to me and they are ready for my arrival, then I will move towards Kufa. If not, then let me return back to the place where I come from. Let me go back to Hijaz. Let me go back to Medina, so I can go back with my family members. But whenever Mawla said this, the people on the other side, those tyrannical rulers, the inhuman characters like Ubaidullah ibn Ziyad, Umar ibn Saad, the greedy character in the history, and Yazid ibn Muawiyah, they all, the opponents of Mawla, those who wanted to change the religion, those who wanted to bring so many changes in Sharia, those evil characters who wanted to rule by the might of the swords, those who thought that the hearts could be won by swords, by money. But if it would be a truth, then where are they now?
Hussein alayhi salam is the king of hearts. 1400 years ago, he was slain in the plains of Karbala. 1400 years ago, this tragic history was there, marked on the plains of Karbala. And till today, we the mourners of Hussein ibn Ali alayhi salam, we azadarani Hussein alayhi salam, we are conducting majalis-e-aza. We are beating chests, we are doing matam, we are reciting nohas, we are spreading the message of Sayyid al-Shuhada, Hussein is alive. Because when a ruler, when a tyrannical ruler dies, his life is over. When a martyr is dying, his rule just starts. And the rule of Hussein ibn Ali starts from the time when he was martyred. Today in our program, we'll be discussing with you the story of little soldier, the youngest martyr, the little prince, Babul Hawaij, Shehzadeh Ali Asghar alayhi salam, that youngest soldier of Bibi Rubab salamullah alayha, who sacrificed his life for the cause, for the great cause of Islam, who was the Ali, the grandson of Mawlai Kainat alayhi salam, and who fought like Ali ibn Abi Talib alayhi salam in the battlefield of Karbala. Yes, this time the weapon was different. Whenever we go for the war, the weapons like arrow, the weapons like sword, it comes in your mind. What was the weapon of Ali Asghar alayhi salam? The weapon of Ali Asghar was his smile, and that smile killed the army of Yazid. Assalamu alaikum, Sister Aruj. Sister Aruj, this program we dedicate to Bibi Rubab salamullah alayha. We dedicate the zikre shahadat Shahzade Ali Asghar alayhi salam to Abdullah Hussain alayhi salam and Shahzade Fatima Zahra salamullah alayha. Beshak Ali Asghar Babul Hawaij aur wo hasti hain ki jinhone fauje Yazid mein apni ek muskurahat se kohram barpa kar diya. Isse pehle ki hum Shahzade ki bahaduri aur Shahzade ki shujaat ki dastan apne viewers se share karein, we would like to listen from you what were the incidents of 6th Muharram and what was the exchange of letter. Once again, in the history we see that once again letter was wrote to Ubaidullah ibn Ziyad about the situation there in Karbala, about the meetings with Mawla Hussain alayhi salam. Mawla agreed to pay allegiance or no, and how Umar ibn Sa'd communicated to this all to Yazid and Ubaidullah. Just let us know our viewers that what was the case now by the 6th Muharram. 6 Muharram aagayi, to kya situation thi Karbala mein aur kya expect kar rahe the abhi tak wo Maula Hussain se, lekin apne maqsad mein kaise nakam rahe. Bilkul Sister Anam, 6 Muharram ko jo hai ہم بنی ہاشم کا تذکرہ کرنے چلے ہیں. میں صاحب باب الحوائج شہزادہ علی اصغر کی شہادت بیان کریں گے. سب سے پہلے ہمارے لاکھوں کروڑوں درود و سلام شہزادہ علی اصغر کی ذات اقدس پر. السلام علیکم یا باب الحوائج یا شہزادہ علی اصغر. کہ 6 محرم کے واقعات میں جو ہیں, جس طرح سے ہم پہلے ذکر کر چکے, اب خط و کتابت جاری ہے کہ ابن زیاد کی طرف سے خط آ رہے ہیں, پھر امام حسین علیہ السلام کو خط بھیجا جاتا ہے تاکہ امام کی طرف سے بھی جواب موصول ہو جائے, مگر امام علیہ السلام نے جواب نہیں دیا خط کا, جیسے کہ ہمیں معلوم ہے. اب ایک اور خط جو 6 محرم کو ابن زیاد کی طرف سے آیا, اور اس کی وجہ کیا تھی کہ 6 محرم کو دوبارہ سے, کہ عمر ابن سعد چاہتا تھا کہ وہ اپنے ہاتھ جو ہیں امام مظلوم کے جو خون سے اس کو رنگین نہ کرے, کہ وہ چاہتا تھا کہ رہ کے حکومت بھی اس کو مل جائے مگر خانوادہ رسول کے سامنے جنگ کرنے سے گریز کیا جائے اور باز رہا جائے, کہ اگر کسی صورت میں جس طرح کے لفظوں کی ادھر ادھر کرنے کا تذکرہ ہم نے کیا کہ کانٹینٹ چینج کیا گیا تھا عمر ابن سعد کی طرف سے, کہ الفاظ کو تبدیل کر دیا گیا کہ امام حسین علیہ السلام اس بات پر متفق ہو گئے ہیں, لہٰذا تم ان کو چھوڑ دو اور جانے دو, یہ الفاظ امام کے نہیں تھے, تاکہ کوئی ایسا رستہ نکلے کہ ابن زیاد جو ہے وہ امام سے جنگ کے لیے راضی بھی نہ ہو اور عمر ابن سعد کو رہ کے حکومت بھی مل جائے. مگر اب یہاں پر جس طرح کہ ہم جانتے تھے کہ میدان کربلا میں, واقعہ کربلا میں 3 محرم سے لے کر اب تک جو بھی واقعات رونما ہو رہے ہیں, اس میں ابن زیاد کی طرف سے, یزید کی فوج کی طرف سے مخبر جو ہیں وہ بھیجا کرتے تھے یہ لوگ, تاکہ جو بھی وہاں پر حالات ہیں وہ ان تک پہنچ جایا کریں کہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کس طرح سے جو ہیں گفتگو کی جا رہی ہے, یا حالات کو پیش نظر رکھ کے کیا حل نکالا جا رہا ہے. یہاں پر عمر ابن سعد جو امام علیہ السلام کی تعظیم کرتا ہے, امام کو فرش پہ قالین پر جو ہے بٹھاتا ہے, اور پھر
سامنے اس طرح سے تعظیم کرتا ہے کہ سینے کے بوسے لیتا ہے, پھر امام کی خوشبو لیتا ہے اور امام کو چومتا ہوا نظر آتا ہے کہ آپ کی جو شان اقدس ہے وہ اسی طرح سے برقرار ہے. اب جس دن سے عمر ابن سعد کربلا میں ہیں, 3 محرم سے, اس کے بعد سے اس کی امام حسین علیہ السلام سے خلوت میں ملاقاتوں کا تاریخ میں ذکر آیا ہے کہ یہ چاہتا تھا کہ امام سے ملاقات کرے اور کوئی درمیانی رستہ اختیار کرے. اب جب یہ امام سے ملتا تو واپس جو ہے امام کی تعظیم کرنے کے بعد اور گفتگو کرنے کے بعد واپس اپنے خیام کی طرف امام آ جاتے اور عمر ابن سعد بھی خیام کی طرف واپس لوٹتا. کہ یہاں پر خولے بن یزید, خدا لعنت کرے اس شخص پر, کہ اس نے ابن زیاد کو ایک خط لکھا کہ جس میں اس شخص کے بارے میں پہلے بتانا چاہوں گی کہ یہ دشمن آل محمد تھا, یہ دشمن علی علیہ السلام تھا, کہ خانواد رسول کا دشمن تھا, انتہائی بغض اور کینہ رکھنے والا شخص, کسے کوئی محبت نہیں تھی محمد اہل بیت محمد تھے. اب یہاں پر اس شخص نے ابن زیاد کو ایک اس طرح سے خط لکھا کہ جو اس کے دل میں اگر شاید تھوڑی بہت بھی نرمی پیدا ہوئی تھی عمر ابن سعد کے ان الفاظ کے رد و بدل کرنے سے, اب وہ بھی ختم ہو چکی تھی. کہ یہ کیا لکھتا ہے کہ حسین سے عمر ابن سعد خلوت میں ملاقاتیں کر رہا ہے, یہ ابن زیاد کو خط لکھا جا رہا ہے خولی کی طرف سے کہ عمر ابن سعد جو ہے وہ امام سے خلوت میں ملاقات کر رہا ہے, تم نے اس کو بلا وجہ اتنی تعداد میں فوج لشکر دے کر ہمیں بھی یہاں بے فضول میں روک رکھا ہے کہ شخص کسی قابل نہیں کہ تم اس کو مسترد کر دو اور سپاہ سالار مجھے بنا دو کہ میں تمہارے ہر حکم کو بجا لاؤں گا, یہاں تک کہ حسین ابن علی اور ان کے اصحاب کا قتل تک بھی کر دوں گا کہ میں تمہیں خوش کر سکوں, میں تمہاری روح کو سکون پہنچا سکوں. یہ اس شخص خولی بن یزید کا خط جب ابن زیاد کو پہنچا تو اس کو بہت زیادہ غصہ آیا اور اس نے پھر ایک اور خط عمر ابن سعد کو لکھا. اب جب یہ خط پہنچا تو جیسے ہی ابن زیاد کا یہ خط کوفہ کی طرف واپس آ رہا ہے, یہ کربلا میں عمر ابن سعد کے پاس آ رہا ہے, تو عمر ابن سعد نے بھی ایک خط ابن زیاد کو لکھا مگر وہ پہنچنے میں دیر ہوگی. سب سے پہلے ابن زیاد کا خط آیا اور یہاں پر جو خط کی پہلی سطر تھی کہ جو ابن زیاد کی طرف سے موصول ہوئی اس کا تذکرہ کریں گے, کہ ملاقات جو امام سے ہوئی اس کا تذکرہ کیا گیا کہ یہ کہتا ہے کہ مجھے ہر وہ بات کا علم ہے کہ جو تم کربلا کے میدان میں سر انجام دے رہے ہو, کہ تم حسین سے محبت سے پیش آ رہے ہو, کہ اب میں چاہتا ہوں کہ تم فوراً سے حسین اور اس کے اصحاب سے یزید کی بیعت لے لو, اور اگر یزید کی بیعت نہیں کرتے تو ان پر پانی بند کر دو تاکہ پیاس سے نڈھال ہو جائیں اور جنگ بھی نہ کر پائیں, یہاں تک کہ میں انتظار کر رہا ہوں. یہاں پر یہ کہتا ہے کہ فوراً سے جنگ کرو اور یہ انتظار بھی نہیں کر رہا, اور یہ کہنا چاہتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب کے سر کوفہ میری طرف بھیج دیے جائیں. اب یہ وہ آخری قہر سے اور بد کلامی سے بھرا ہوا خط کے جس پہ سوائے لعنت کے اور کچھ نہیں کیا جا سکتا, کہ امام مظلوم جتنا چاہتے تھے کہ ان کی نانا کی امت محفوظ رہے, ان کے اصحاب سے, ان کی اولاد سے, کہہ رہے ہیں میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں, آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو فائٹ. اینڈ جو کہ وہ حسین ابن علی علیہ السلام, حسین علیہ السلام نے کربلا میں بتایا کہ وٹ از ہیومینٹی, دا ڈیفینیشن آف ہیومینٹی, اف یو وڈ لائک ٹو انڈرسٹینڈ دس گو and study the history of Karbala. When Imam Hussain alayhi salam, he quenched the thirst of even the horses of Hazrat Hur. Na sirf Hazrat Hur aur unke sathiyon ki jo ke us waqt jang mein opponent the, mukhalifin mein se the, aur dushman ke jang ke usoolon mein ye hai ke dushman se jitne sakhti karo allowed hai, aur maula agar chahte to kar sakte aur wo jaiz tha, but na sirf Hazrat Hur ke unke sipahiyon ki پیاس کو بجایا, بٹ وین مولا ہیڈ اے لک ٹوورڈز دا ہارسز, مولا سیڈ آئی کانٹ سی اینی اینیمل سو تھرسٹی لائک دیز ہارسز. بالکل سسٹر نا, اپنے مومنین و مومنات بہن بھائیوں کو کہ کسی بھی فقہ سے تعلق رکھنے والا اگر کوئی شخص یہ سوال کرے کہ واقعہ کربلا کے بارے میں امام حسین علیہ السلام نے جو سبق انسانیت کا دیا اس کے بارے میں, تو ہم یہ کہنا چاہیں گے یہ دین اسلام وہ اسلام تھا رسول اللہ کا جو خدا کی طرف سے بھیجا گیا, اور یہ وہ نواسۂ رسول فرزند رسول ہیں کہ جن کا دین یہ کہتا ہے کہ دین اسلام نے یہ پیغام دے کر بھیجا کہ خدا اگر کوئی جانور بھی پیاسا ہے تو اپنے وضو کا پانی بھی اس کو دے دیا جائے تو خدا تمہارے تیمم سے تمہاری نماز قبول کرے گا. اب یہ اس دین کو بچاتے ہوئے فرزند رسول نے یہ ثابت کر دیا کہ جس طرح سے ہم نے حر کے لشکر کو سیراب کرنے کی بات کی کہ امام مظلوم تو جانور کا بھی پیاس برداشت نہیں کر پا رہے تھے کہ کوئی جانور کیسے پیاسا ہے کہ وضو بھی آپ جو ہے اس کا پانی بھی دیں تو خدا راضی ہوتا ہے کہ ہم نے تیمم کر کے نماز پڑھی, آپ کی وہ نماز قبول ہے. یہاں پر نماز رسول اور اصحاب حسین علیہ السلام اور ان کی آل اولاد کو پانی نہ دینے کی بات کی جا رہی ہے, بلکہ پانی دینے سے ہٹ کر جو بات کی جا رہی ہے وہ صرف یہ ہے کہ بے جرم و بے خطا
اور نہ حق قتل کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اگر حسین اس کے اولاد اور اصحاب نے کچھ نہیں کیا اور صلح چاہتے ہیں تو ہم پھر بھی ان کے قتل کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ واقعہ کربلا میں ہے کہ ظلم کی انتہا کی جا رہی. اللہ اکبر. Mumin, we are here discussing with you the incidents of 6 Muharram, and especially this program is dedicated to Babul Hawaij Zadeh Ali Asghar Lassam, the little soldier of Karbala, the youngest martyr of Karbala, the little prince of Imam Hussain alayhi salam. Mumin, there is a big reward for all those who cry over the tragedies of Abu Abdullah al-Hussain alayhi salam. Imam Ali ibn Musa Raza alayhi salam is saying here, whoever remembers our sorrows and weeps over the oppressions which have been inflicted upon us, then on the day of Qiyamah, he shall be on our status along with us. Allahu Akbar. We'll see you after a short break. Asghar ko leke god mein kehti hai Karbala, ye wo Ali hai jisko kabhi ghar nahi mila. مسافر کو سونپ کے کہنے لگے حسین یہ قبر صغیر سے رکھنا ذرا خیال میرے تشنا کام کا. یہ وہ علی ہے جس کو کبھی